अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन का आगाज करते हैं बड़ी खबर से। समा टीवी के हवाले से सोशल मीडिया पर गलत वीडियो शेयर की। वजीर तालीम सिंध ने गलती तो मान ली लेकिन मुआफी मांगने की तौफीक ना हुई। संगीन लापरवाही का एतराफ करते हुए मासूम बन गए। बोले मैंने कोई वीडियो एडिट नहीं की, व्हाट्सएप ग्रुप में वीडियो आई और सिर्फ शेयर की। जी हाँ, वजीर तालीम सिंध ने गलती तो मान ली लेकिन मुआफी मांगने की तौफीक ना की। समा टीवी के हवाले से सोशल मीडिया पर गलत वीडियो शेयर की। संगीन लापरवाही का एतराफ करते हुए मासूम बन गए। संगीन ढिठाई पर आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट। ये हैं सिंध के वजीर तालीम जो सोशल मीडिया पर झूठ का प्रचार करते रहे। समा के खिलाफ जालसाजी से बनाई गई वीडियो फैलाई, रंगे हाथों पकड़े गए तो संगीन जुर्म की भोंडी वजह बताई। भोले बनते हुए दावा किया कि वीडियो व्हाट्सएप पर आई थी, आगे शेयर कर दी। पहले तो ये जो वीडियो की आपने बात कही, ना मैंने एडिट की ना मैंने बनाई। व्हाट्सएप ग्रुप्स पे ये वीडियो आई और मैंने वो आगे शेयर कर दी। ठीक है। सईद गनी ने गलती तो मानी मगर माफी मांगने की तौफीक नहीं हुई। उल्टा समा पर बेबुनियाद इल्जामात लगाते रहे। सईद गनी साहब, सच के आईने में अपना चेहरा दागदार नजर आए तो आईने को इल्जाम देने से कुछ नहीं होता। समा की जोरदार कवरेज से सरकार घबरा गई। समा हेडलाइंस को एडिट करके शेयर किया गया। सईद गनी ने जो फुटेज समा के नाम से शेयर की वो समा की असली हेडलाइंस में मौजूद ही नहीं थी। आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। सईद गनी साहब ने जितनी वाकई मेहनत की है इस फुटेज को एडिट करने की, इससे आधी मेहनत पानी निकालने में लगा देते। नहीं, मैं जवाब देना चाहता हूँ। पहले तो ये जो वीडियो की आपने बात कही, ना मैंने एडिट की ना मैंने बनाई। व्हाट्सएप ग्रुप पे ये वीडियो आई और मैंने वो शेयर कर दी। ये सवाल संजय को कर रहे हैं तो सवाल तो होगा क्योंकि ये पाकिस्तान का सवाल है। वफाकी वजीर अली जैदी का सईद गनी को जवाब, कहते हैं कल सुबह उनके खिलाफ दस्तावेजात समेत ट्वीट करने वाले हैं। कराची को फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर कर दें, फिर हालत देखें। कचरा सईद गनी ने उठाया था। सवाल का जवाब दो, सईद गनी के हल्के का कचरा किसने उठाया था? और सईद गनी के ऊपर कल मैं ट्वीट करने वाला हूं सुबह डॉक्यूमेंट के। उन्होंने कहा कि पीटीआई ने नालों से कचरा निकाल कर घड़ों में डाला है, ये हमारे खिलाफ साजिश की है। अच्छा, पीटीआई ने नालों से कचरा निकाल के साइड में डाला तो सिंध सॉलिड वेस्ट तुम्हारा उठा के ले जाते। 160 mm की बारिश में कराची नहीं डूबता। 7 दिन जो हुई तो 30 mm की बारिश जो 3 घंटे हुई पूरा शहर डूबा हुआ है। तुम भी नाले साफ कर लेते। सईद गनी ने अगर तुमसे कचरा भी नहीं उठता, अगर तुमसे कचरा भी नहीं उठता, तुमसे पानी नहीं आता, तुमसे अस्पताल नहीं बनाए जाते, तुमसे पुलिस नहीं ठीक होती, तुम्हारा अपना भाई जो है ड्रग स्मगलिंग और ड्रग पेडलिंग में इन्वॉल्व है, उस दिन अरेस्ट हो गया तुम्हारा कोई बेनोई हसन आशा जो भी, तुम्हारे खिलाफ पुलिस की रिपोर्टें बनी हुई हैं एंटी नारकोटिक की। सवाल पूछ रहे हो हमसे? क्रिमिनल है वो। ये मंसूबा क्या दिया आप लोगों ने? किसको? कराची वालों के लिए। एनएफसी अवार्ड के बाद इन्होंने देना है काम, हमें दे देना कराची। चलो कराची को फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर कर दें, आप देखें कराची के हाथ क्या करते हैं। कराची का डूबना बड़ा अलमिया है और किसी को इसका एहसास ही नहीं। कराची में कचरा ना उठाने और बारिश के बाद तबाहकुन सूरत हाल के केस में सिंध हाई कोर्ट ने शदीद बरहमी का इजहार किया। केएमसी और डीएमसी की रिपोर्ट्स मुस्तरद कर दी। रिमार्क्स दिए, आप लोगों की जानों से खेल रहे हैं। कराची में सबकी जान और माल खतरे में है। इरफानुल हक की रिपोर्ट देखिए। कराची का डूबना बड़ा अलमिया है, किसी को एहसास ही नहीं। हर तरफ गैर कानूनी तामीरात और कचरा न उठाने की वजह से शहर डूब गया। सिंध हाई कोर्ट दौरान समाअत सख्त बरहम। जस्टिस खादिम हुसैन शेख ने रिमार्क्स दिए कि हर इदारा एक दूसरे पर जिम्मेदारी डालता है। इदारों ने सबकी जिंदगियां खतरे में डाल दी। कराची का कचरा बारिश के बाद सड़कों पर तैर रहा था, सबने देखा। अदालती हुकुम के बावजूद कचरा नहीं उठाया गया। अदालत ने केएमसी और डीएमसी की रिपोर्ट्स मुस्तरद करते हुए हिदायत की कि कराची में बारिश से पहले और बाद में क्या क्या इक़दाम किए गए, तफसीली जवाब दिया जाए। केएमसी के डायरेक्टर ने सारा मलबा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर डाल दिया। कचरा जो है ना, बोर्ड बनने के बाद सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड
की जिम्मेदारी बनती है। अब इसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड अभी एक डिटेल जवाब जमा कराएगा। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि झूठ बोला जा रहा है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई। शहर को इंतजामिया कम चलाती है और माफियाज बहुत ज़्यादा चलाते हैं। हर शोबे के अंदर माफियाज काबिज हैं। तो कचरा माफिया नहीं चाहता कि वहाँ से कचरा कुंडी शिफ्ट हो या शहर के कचरे के मसाइल हल हो। दौरान समाअत अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जिस तरह बारिश के बाद कचरा बह रहा था, क्या आलाइशें न उठाने से यही हाल होगा? आलाइशें ठिकाने लगाने के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं? ईद कुर्बान के मौके पर हुकूमती कारकर्दगी नजर आनी चाहिए। अदालत ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, KMC, DMC और दीगर इदारों से 13 अगस्त को तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। सिंध के वजीर तालीम सईद गनी ने बौखलाहट में कराची की बारिश का मलबा भी तहरीक इंसाफ पर डाल दिया। पहले कहा वफाक ने कराची को एक ढेला न दिया, फिर यू टर्न ले लिया। कहा कि PTI ने कराची के लिए अपने MNAs को करोड़ रुपए दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बदजुबानी का मुजाहरा भी करते रहे। कराची में बारिशें, सिंध हुकूमत की कारकर्दगी के पोल खुल गए। सूबाई वजीर तालीम सईद गनी बौखला गए। कराची के मसाइल का मलबा तहरीक इंसाफ पर डाल दिया, फिर तेज तरीन यू टर्न ले गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पहले कहा कि वफाक ने कराची को एक ढेला ना दिया, फिर चंद सेकंड बाद फरमाया कि PTI अरकान कौमी असम्बली को कराची के लिए करोड़ों रुपए मिले हैं। तो आपको बताया कि हम खर्चा कर रहे हैं, हम साफ कर रहे हैं, लेकिन वफाकी हुकूमत ने क्या किया इन 2 वर्षों के अंदर? एक ढीले का काम उन्होंने नहीं किया। जब ये खुद कुछ नहीं करते तो लोगों के लिए मसाइल पैदा करते, तो मसाइल पैदा होते तो फिर ये शोर उठाते। लेकिन वफाकी हुकूमत ने अपने MNAs को जो करोड़ों रुपए दिए थे कराची में डेवलपमेंट के लिए, इसी बदहवासी में जुबान बेकाबू हो गई। PTI वजीर अली जैदी के लिए नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए। वो जो एक हमारे पास हैं वो चवल वजीर, जो महाचवल वजीर जिनको मैं कहता हूँ, वजीर तालीम बल्दियाती मसाइल पर गुफ्तगू में सारी तालीमात भूल गए। न गुफ्तगू में रब्त रहा, न जुबान पर जब्त रहा। सईद गनी की ढिठाई पर अपोजिशन जमातें बरस पड़ी। हलीम आदिल शेख कहते हैं लगता है वजीर तालीम कहीं जेर तालीम भी नहीं रहे, उन्हें वजारत छोड़कर स्कूल में दाखिला लेना चाहिए। बिलावल साहब के रंग बरंगे मास्क लगाने से काम नहीं चलेगा, वो अपने बुजरा की भी खबर लें। PTI रहनुमा का मजीद क्या कहना था, आइए सुनते हैं। मेरा ख्याल है कि ये वजीर तालीम शायद जेर तालीम भी कभी कहीं नहीं रहे। अगर कहीं भी जेर तालीम रहे होते तो ये ऐसी बातें ना करते कि व्हाट्सएप पे कोई चीज आई, अरे भाई अकल के अंधों उसको देख तो लो। और मैं कहता हूँ कि बिलावल साहब सिर्फ अजरक का मास्क लगा के शोर मचाने से हल नहीं होता। अपने बुजुर्ग को देखो, गलत वीडियो ट्वीट कर देना और माशाल्लाह शेर पे सवा पे शेर, सोने पे सुहागा। चेयरमैन साहब ने भी इनके उसको रीट्वीट कर दिया, इसलिए कि समाज सच दिखा रहा था। 2-3 घंटे की बारिश में जो इस शहर का इन्होंने हशर किया और उसके बाद जो आज इल्जाम तराशी की, मैं कहता हूँ सईद गनी साहब से वजारत वापस लेकर इनको कहीं जेर तालीम कर देना चाहिए। MKM रहनुमा कुंवर नबी जमील कहते हैं PP हुकूमत कराची के मसाइल हल करने के लिए संजीदा नहीं, शहर के नालों की बरवक्त सफाई हो जाती तो तबाही नहीं होती। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनाते हैं। लेकिन ये जब जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वो कराची के मसाइल को हल करने के लिए संजीदा नहीं है। कराची के मसाइल का हल सिर्फ अलहदा एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। नालों की सफाई के लिए भी ये 1 अरब रुपए वर्ल्ड बैंक से इंतजार करते रहे कि वर्ल्ड बैंक से पैसे मिलेंगे तो हम सफाई करेंगे। और सईद गनी ने गलती मान ली लेकिन ट्विटर से वीडियो नहीं हटाई। व्हाट्सएप ग्रुप की वीडियो शेयर की। सईद गनी ने लापरवाही का इतराफ़ किया था। गलती तस्लीम करने के बावजूद गलत ट्वीट अब भी ट्विटर पर मौजूद है। बिलावल भुट्टो को भी रीट्वीट डिलीट करने की तौफीक ना हुई। बिल्कुल, सईद गनी ने गलती मान ली लेकिन ट्विटर से वीडियो नहीं हटाई। व्हाट्सएप ग्रुप की वीडियो शेयर की। सईद गनी ने लापरवाही का एतराफ़ किया था। गलती तस्लीम करने के बावजूद गलत ट्वीट अब भी ट्विटर पर मौजूद है। बिलावल भुट्टो को भी रीट्वीट डिलीट करने की कोई तौफीक नहीं हुई। ट्वीट के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। सईद गनी ने अपनी गलती मान ली, ये भी कहा कि उन्हें पता ही नहीं था कि वीडियो ठीक भी थी या नहीं थी। बिना तस्दीक किए व्हाट्सएप ग्रुप में आई और मैंने वो वीडियो ट्विटर पर अपलोड कर दी। सईद गनी ने अपनी गलती मानने के बाद अभी तक ये वीडियो ट्विटर से डिलीट नहीं
नहीं की, व्हाट्सएप ग्रुप की वीडियो शेयर की। सईद गनी ने लापरवाही का एतराफ किया था। गलती तस्लीम करने के बावजूद गलत ट्वीट अब भी ट्विटर पर मौजूद है, जबकि बिलावल भुट्टो को भी रीट्वीट डिलीट करने की तौफीक ना हुई। जी हाँ, सईद गनी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये गलती मान ली कि उन्होंने जो ट्वीट है वो गलत की थी। ताहम अब भी उनके ट्विटर पर ये वीडियो मौजूद है। व्हाट्सएप ग्रुप की वीडियो शेयर की। सईद गनी ने लापरवाही का एतराफ़ किया था। गलती तस्लीम करने के बावजूद गलत ट्वीट अब भी उनके ट्विटर पर मौजूद है। बिलावल भुट्टो को भी रीट्वीट डिलीट करने की तौफीक ना हुई। और कराची का पानी क्यों दिखाते हो? सईद गनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया से शिकवा करते रहे, लेकिन क्या मीडिया अवाम को तकलीफ में देखकर खामोश रहे? अवाम खुद ही फैसला करें। कराची की तबाही के मनाजिर दिखाने पर वज़ीर तालीम सिंध का मीडिया से शिकवा। मुझे गिला तो एक सच्ची बात है मीडिया से भी है, भाई ठीक है, अगर लोगों के मसाइल हैं तो आपको दिखाना चाहिए, लोगों के घरों में पानी गया आपको दिखाना चाहिए, लेकिन ये पानी सिर्फ कराची में नहीं गया। अगर लाहौर में बारिश हुई थी तो लाहौर में भी लोगों को तकलीफ हुई थी। मुझे नहीं पता कि किसी चैनल ने कोई ट्रांसमिशन चलाई हो। सईद गनी साहब, क्या मीडिया को औरंगी टाउन के अवाम की मुश्किलात नहीं दिखानी चाहिए थी? मसाजिद से अजानें दी जा रही हैं, पाना बदल चुका है और इस वक्त तमाम आबादी के घरों के अंदर मुकम्मल पानी भर चुका है। बल्दिया टाउन में 2 जानें चली गई थी, क्या ये भी नहीं दिखाना चाहिए था? बल्दिया टाउन का इलाका है जहाँ पर ये 2 अफराद मोटर से काम कर रहे थे और करंट लगने से दोनों दम तोड़ गए। सईद गनी साहब, रिक्शे और ठेले बह रहे थे, कश्तियां चल रही थी, क्या मीडिया को ये भी नहीं दिखाना चाहिए था? निजी अस्पताल में लोग महसूर हो गए थे, मरीज कम और पानी ज्यादा था, क्या ये भी नहीं दिखाना चाहिए था? पीर को चंद घंटों की बारिश ने आधा शहर डुबो दिया था। सईद गनी साहब, क्या मीडिया को ये सब नहीं दिखाना चाहिए था? अहम खबर आपको दें, वज़ीर आज़म इमरान खान से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की मुलाकात हुई है, जिसमें कराची में बारिश से नुकसान और नालों की सफाई, ट्रांसपोर्ट और अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत हुई। अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे अब्बास शब्बीर से। अब्बास, बताइएगा मजीद क्या हुआ इन 2 बड़ों की मुलाकात में? देखें, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की मुलाकात हुई। इस मुलाकात में फवाद चौधरी भी मौजूद थे। गवर्नर सिंध ने वज़ीर आज़म को कराची में हालिया बारिशों की वजह से जो पैदा होने वाली सूरत हाल है और जो और तफसीलात हैं उनसे आगाह किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने NDMA को कराची में बरसाती नालों की सूरत हाल के बारे में तफसीली जायजा रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि वफाकी हुकूमत कराची के अवाम को इस मुश्किल सूरत हाल में कभी भी तनहा नहीं छोड़ेंगे। कराची के अवाम को दरपेश मुश्किलात के हल के लिए वफाकी हुकूमत हर मुमकिन इक़दामात उठाएगी। इससे पहले गवर्नर सिंध ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात की थी और उसके बाद वज़ीर आज़म से मुलाकात की, जिसमें वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी भी थे। अपडेट्स के लिए शुक्रिया अब्बास। कौमी असम्बली में शहर कायद के मसाइल की गूंज। MQM और तहरीक इंसाफ कराची से ताल्लुक रखने वाले अरकान ने ऐवान से वॉकआउट किया। सवाल उठाया, सबसे ज्यादा टैक्स देने वाले शहर को अब तक क्या मिला? शहर कायद मसाइल के गर्दाब में क्यों है? इस हवाले से देखिए ज़हीर अली की रिपोर्ट। कराची को जीने दो, शहर कायद को इसका हक दो। ना बिजली ना पानी, ऊपर से बारिश हो जाए तो पूरा शहर ही पानी पानी। कौमी असम्बली में MQM और तहरीक इंसाफ के MNAs की दुहाई। शहर को दरपेश मसाइल पर ऐवान से एहतजाजन वॉकआउट भी किया। इजलास के दौरान मुतहिदा के रुकन उसामा कादरी PP क़यादत पर बरस पड़े। बोले, मुझे आज शहर कायद कराची का नौहा पढ़ना है, बताएं आपने आज तक कराची में किया क्या? जब बारिश ज्यादा होती है तो ज्यादा पानी आता है, तो आपने इंतजाम क्या किया? कराची शहर के 3 करोड़ आवाम के लिए सिर्फ 3 करोड़ रुपए रखे गए हैं। कराची के इंडस्ट्रियलिस्ट से मुतालबा करूंगा कि अगर उन्होंने टैक्स देना है तो अब वो टैक्स को वफाकी हुकूमत कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए कि वो टैक्स को खुद खर्च करें। कि इलेक्ट्रिक से मुतालिक रुकन शाहिदा रहमानी के सवाल पर वजीर तवानाई उमर अयूब ने कराची को फराहम की जाने वाली बिजली सस्ती तरीन करार दे दी। कहा कि इलेक्ट्रिक का टैरिफ नेशनल टैरिफ से 3.5 रुपए कम है। कराची की सब्जी मंडी में बारिश के बाद हर तरफ कीचड़ ही कीचड़ है। दुकानदार और मजदूर मुश्किलात का शिकार हैं। साद साबरी की रिपोर्ट। शहर भर में सब्जियां सप्लाई करने वाली कराची की सब्जी मंडी गंदगी और कीचड़ की तस्वीर बन गई। हालिया बारिशों ने जहां शहर का बुरा हाल किया, वहीं सब्जी मंडी का नक्शा भी बदल गया। निकासी न होने की वजह से सब्जी मंडी में हर तरफ कीचड़ ही कीचड़ हो गई। मजदूर तबका शदीद मुश्किलात से 2-4 है। बहुत परेशानी पड़ती है, कीचड़ भी बहुत है, जोर बहुत लगता है। न सफाई वाला है, कुछ भी नहीं है।
इधर सारा रोड खड़े खड़े है, कीचड़ है। मंडी आने वाली शहरियों को भी सेहत की फिक्र लाहक हो गई। जगह बहुत ज़्यादा साफ सुथरी होनी चाहिए, जो कि नहीं है। अंदर कीचड़ वगैरह बहुत ज़्यादा है बारिश की वजह से, और फिर वैसे नॉर्मल हालात में भी आप यहाँ हैं तो इतनी ज़्यादा सफाई का ख्याल नहीं रखा जा सकता। बारिश के बाद सब्जी मंडी में गंदगी और कीचड़ की सफाई के लिए इंतजामिया ने अब तक कोई कदम नहीं उठाया। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ साद साबरी, समा, कराची। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और मुआविन खुसूसी शहजाद अकबर इस वक्त मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए आपको लिए चलते हैं। वैसे तो कवानीन 11 है, वो कवानीन जो टाइम बार्ड है, हमने कहा कि उन पर हमें फिल फॉर एक्शन लेना चाहिए, ताकि जो एशिया पैसिफिक ग्रुप है उनको भेज दी जाए हमारी कार्रवाई, हमारी इस्लाहात, और वो अपनी रिपोर्ट मुरतब करके जो प्लेनरी का सेशन होना है अक्टूबर में वहाँ पेश कर सके और उस पर वो फैसला कर सके। ये है बैकग्राउंड जिसके तहत ये कानून साजी की जा रही थी और दरकार है। अब इसमें हमने अपोजिशन से दरख्वास्त की कि तावन फरमाए, और उन्होंने आमादगी का इजहार किया, लेकिन उनकी आमादगी जो थी वो मशरूत थी, और शर्त जो उन्होंने आयद की वो ये थी कि अगर फैटिव पे आप हमसे कानून साजी करवाना चाहते हैं तो नैब लॉ पर आप हमारी तरामीम कबूल करें। हमारा उनसे ये तकाजा था कि हम गुफ्तगू के लिए तैयार हैं, लेकिन एक चीज़ है जिसकी कौमी नौइयत है, नेशनल इंटरेस्ट की चीज़ है, और दूसरी चीज़ जो है उसमें पर्सनल रिलीफ या पर्सनल जो इंटरेस्ट है वो हमें उसकी जो हमें उजलत और तकाजा और मजबूरी दिखाई दे रही है। डू नॉट इक्वेट वन विद द अदर, उस पर बात करने को तैयार है, लेकिन इनको डी लिंक कीजिए, क्योंकि 10 साल आप हुकूमत में रहे हैं, और 10 सालों में अगर आप ये कानून साजी पीपीपी और नून मिलके नहीं कर सके तो फिर 10 घंटों में आप हमसे तवक्को कर रहे हैं। पहर नौ हम फिर भी तैयार हैं, आइए मिल बैठ के गुफ्तगू करते हैं। और हमने, जैसे कि आज ख्वाजा साहब ने फरमाया, हमने कई नशिस्तें की कि किसी नतीजे पर पहुँचे। हमने उनको एक मसवदा पेश किया, उन्हें पसंद नहीं आया, हमने कहा आप अपना पेश करें। जो उन्होंने हमें पेश किया और हमने उसका मुताला किया, उसमें तकरीबन 34 वो तरामीम का तकाजा कर रहे थे, और हमने क्लॉज बाय क्लॉज एक एक तरमीम पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू के बाद हमने उनका अहाता किया तो उसका नतीजा ये निकला। मैंने कहा ऐसे कीजिए, आप अपनी गुफ्तगू कर ली है, शहजाद पर बैठे हैं यहाँ, मैंने कहा हाथ खड़े करें, फातिहा पढ़ लें। फातिहा इसलिए पढ़ लें कि इसके बाद तो ना ये कानून है, ना एहतसाब का अमल रहता है, और ये सारा अमल जो है और ये सारी एक्सरसाइज बेकार हो जाएगी। हम बिल्कुल किसी विच हंटिंग के कायल नहीं हैं। हम बिल्कुल समझते हैं कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। ये जो तासुब देने की कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी हमसे जो मंसूब लोग हैं उनको रियायत देना चाह रहे हैं, हरगिज़ नहीं। कोई किसी को रियायत देना मकसद नहीं है। जो करेगा वो भरेगा। आज भाई साहब ने कहा कि जी आप कैसी शिक होनी चाहिए कि आप नहर से आज़ाद है। मैंने कहा हमने गाजरें खाई जो नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाजर खाई होती तो पेट में दर्द होता, इसलिए आज़ाद है। और ये नहीं कि हम हुकूमत में थे, मुशर्रफ दौर में मैं अपोजिशन में था, पिछले दौर में हम अपोजिशन में थे, हुकूमत में नहीं थे, तवील अरसा अपोजिशन में रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दामन हाथ, नीयत साफ है तो जवाबदेह कल भी थे, आज भी हैं और साफ हैं। तो पहली बात तो ये है, मैं आज वो गिरी बात तो नहीं करूंगा जो मुझे ज़ेब नहीं देती, जो आज आपने सुनी, लेकिन उन्होंने कहा
کہ یہ جو میں رنگ سازی میں نے کی کل اپنی تقریر میں، تو میں مؤدبانہ اور پارلیمانی انداز میں گفتگو کرتے ہوئے خواجہ صاحب کو کہوں گا، میں نے رنگ سازی نہیں کی، اور آپ فیٹف کی آڑ میں نیب کو ترامیم کو پاس کروانے کی جو جسارت کر رہی ہیں، میں رنگ سازی نہیں کر رہا، آپ رنگ میں بھنگ ڈال رہی ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا میں نے قوالی کی، نا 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 نا، قوالی بالکل نہیں کی، پکا راگ سنایا۔ اور پکا راگ کیا ہے؟ وہ راگ ہے جو عمران خان 22 سال سے جس کا تذکرہ کر رہا ہے کہ اس ملک کو اگر ہم نے کرپشن سے پاک کرنا ہے اور پاکستان میں اگر ہم نے سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنا ہے تو پھر ہمیں اس ناسور سے، اس کینسر سے پاکستان کو ہمیں آزاد کرنا ہوگا۔ تو یہ تو پکا راگ ہے جو میں نے وہاں پیش کیا۔ اگر آپ کے کانوں میں یہ قوالی کی اس کی دھن آئی ہے تو نہیں، اصلاح کر رہا ہوں، قوالی نہیں ہے، پکا راگ ہے، سمجھ جائیے، بات پکی کر رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ جو کرپٹ عناصر ہیں ان پہ ہاتھ بھی پکا ڈالیں گے انشاءاللہ۔ کون؟ آزاد ادارے۔ ہم کون ہیں جن کا یہ حق ہے؟ اب مختصر میں چاہتا ہوں کہ شہزاد اکبر صاحب نے اس پہ گفتگو کرنی ہے، مختصر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے مفادات آپ کو اپنے عزیز ہیں، پاکستان کے انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے بلیک میل مت کیجیے، بلیک میل مت کیجیے، اور نہ یہ گورنمنٹ بلیک میل ہوگی، نہ ہم بلیک میل ہوں گے۔ یہ قانون پاکستان کے مفاد میں ہے جو ہم نے آج پیش کیے ہیں۔ اگر آپ پاکستان سے خیر خواہ ہیں، جو یقیناً ہوں گے، میں بالکل کسی کی نیت پر شبہ نہیں کروں گا، تو پھر آپ پاکستان کی خاطر قانون سازی کیجئے اور ان دونوں کو ڈی لنک کیجئے، ڈی لنک کیجئے، مت جوڑیے، اپنا موقف پیش کیجئے، نیب پہ گفتگو کیجئے، گفتگو کے لیے تیار ہیں۔ بائیکاٹ کس نے کیا گفتگو کا؟ ہم نے تو نہیں کیا، ہم تو بیٹھے ہوئے تھے، نشستیں چھوڑ کے کون گیا؟ آج اسمبلی میں کس نے کہا کہ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوگی؟ ہم نے تو نہیں کہا۔ میں نے تو آج بھی کہا کہ سیاست میں دروازے بند نہیں ہوتے، گفت و شنید ہوتی رہتی ہے، بات بنتی ہے، نہیں بنتی، بڑھتی ہے، جمود طاری ہو جاتا ہے، لیکن پھر بریک تھرو بھی ہو جاتا ہے۔ تو بردباری سے، حوصلے سے بات سنیے اور سنائیے۔ ہم ہر معقول بات سننے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ چاہتے ہیں کہ بالکل وہ 14 سال کا وہ پیریڈ وہ حذف ہو جائے اور وہ 4 ٹرمز کی جو کارستانیاں ہیں ان پہ پردہ پڑ جائے، تو وہ ہمارے لیے، یہ پی ٹی آئی کے سپورٹر کے لیے، ووٹر کے لیے ہضم کرنا مشکل ہوگا۔ تو میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے صرف اتنا کہوں گا کہ اپنی ریکارڈ کو درست کرنے کے لیے 2 باتیں کی، اور تیسری بات ایک پرسنل کرنا چاہوں گا کیونکہ اسمبلی میں موقع نہیں مل سکا۔ انہوں نے کہا کہ 2013 میں شاہ محمود صاحب ہمارے پاس آئے تھے، آپ نے بلایا تھا، مسلم لیگ نون میں شمولیت کی دعوت دی تھی آپ کے قائد نے، اور میں ان سے ملا تھا، پرانا تعلق ہے ان کے ساتھ، اور میں نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی تو چھوڑ چکا، فیصلہ کرنا ہے کہ کیا مستقبل کا فیصلہ کروں۔ عمران خان صاحب سے میری گفتگو جاری ہے، آپشنز میرے پاس پی ایم ایل این کا بھی ہے، پی ٹی آئی کا بھی ہے، پر یہ بہت بڑا فیصلہ ہے اور یہ میں اجرت پہ نہیں کر سکتا۔ اپنی لیڈرشپ سے پوچھیے، مجھے تو فورن منسٹرشپ آپ نے آفر کی تھی، ریکارڈ پر کہہ رہا ہوں، مسلم لیگ نون نے مجھے وزارت خارجہ آفر کی تھی، میں نے اس آفر کو قبول نہیں کیا، میں تحریک انصاف میں شامل ہوا، اور بہت سے اس وقت کے سیاسی پنڈتوں نے کہا بہت غلط فیصلہ کیا ہے، اس پارٹی میں شامل ہو گئے جس کا مستقبل ہی نہیں ہے، اور اتنا بڑا ایک بالکل بنی بنائی کھیل چھوڑ رہے ہو۔ تو میں نے کہا کچھ فیصلے اللہ پہ چھوڑے جاتے ہیں،
میں نے عمران خان کو جوائن کیا ٹو بریک دا مولڈ, اور الحمدللہ 2018 میں ہم نے وہ مولڈ توڑا اور قوم نے ہمارا ساتھ دیا اور تحریک انصاف مارج وجود میں آئی, اللہ نے موقع دیا. ہم اپنے بنیادی کور ایشوز پر کمپرومائز نہیں کریں گے, لیکن ہر معقول بات پر ہمارے دروازے کھلے ہیں. شہزاد بھائی. جی شکریہ. السلام علیکم. اس وقت جو سب سے اہم ایشو ہے فیٹف کا, میں اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گا, اور پھر میں آپ سے نیب کا جو بل ہے ان کا اس کی کچھ تفصیلات آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ ان اصل میں ان ترامیم کا جو 34 ترامیم ہیں ان کا مقصد کون ہے, کیا ہے, اور اس کے بینیفیشریز کون ہیں. لیکن سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ آج پاکستان فیٹف کی لسٹنگ کو لے کے جس پوزیشن میں کھڑا ہے اس کے پیچھے اسباب کیا تھے. پاکستان گرے لسٹ میں فائنلی 2018 میں داخل ہوا, اس وقت ہماری حکومت نہیں تھی. گرے لسٹ میں جانے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ اچانک کوئی ایک ایونٹ ہو اور آپ گرے لسٹ میں چلے جائیں. اٹ از ایکچولی چین آف ایونٹس, ایک پورا سلسلہ چلتا ہے میل ایڈمنسٹریشن کا, ناکامیوں کا, کوتاہیوں کا, اور ان چیزوں کو نہ کرنے کا جو ایک فعال ریاست کو ادا کرنی چاہیے, حکومتوں کو ادا کرنی چاہیے. 2018 سے پہلے آپ دیکھیے کس وجہ سے پاکستان گرے لسٹ میں گیا. جب اس ملک کے حکمران اس کام میں خود ملوث ہوں جس کام کے روکنے کا تقاضا آپ سے پوری عالمی برادری کر رہی ہو, اور وہ کام کیا ہے؟ آج بھی وہی وجہ تنازع بنا ہوا ہے. وہ کام ہے آپ نے منی لانڈرنگ, کرپشن, ٹیررزم فائنینسنگ, ان چیزوں کے اوپر چیکس لگانے ہیں, ان کو پراپرلی انویسٹیگیٹ کرنا ہے, ان کو پروسیکیوٹ کرنا ہے, اور اپنے قوانین کو اس طرح سے فعال بنانا ہے کہ ان کا استدلال نہ ہو سکے. اگر آپ 2018 سے پہلے کے کچھ کارنامے ان دو سیاسی خاندانوں کا جنہوں نے پہلے ہی سے ایک چارٹر آف کرپشن کیا ہوا تھا, تو دو ہی چیمپئن نکلتے ہیں اس زمانے کے. چھوٹے چھوٹے چوروں کی تو آپ بات نہ کریں, دو بڑے چیمپئن نکلتے ہیں اس کرپشن کے. ایک چیمپئن ہے فیک اکاؤنٹس کا کیس. فیک اکاؤنٹس کے کیس کی جب ٹریسنگ ہوتی ہے, وہ کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کوئی وچ ہنٹ نہیں کی تھی آپ کے لیے. آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے آپ کی کوتاہیوں, ناکامیوں اور نالائکیوں کو سامنے رکھتے ہوئے سو موٹو نوٹس لیا, اس کی انویسٹیگیشن کے لیے ایک JIT بنائی, اور اس JIT نے جو چیزیں دریافت کی اس کی بیس کے اوپر وہ کیسز بنائے گئے. اور اس JIT کے نتیجے میں جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بنائی تھی, کیا حقائق سامنے آئے؟ جو حقائق سامنے آئے وہ میں سمجھتا ہوں عالمی سطح پہ ہمارے لیے شرمندگی کا باعث ہیں کہ جب اس ملک کا ایک سابق صدر بیٹھ کے انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ آپ کو فالودے والے سے یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ میں فالودے والے کو لے کے بینک گیا اور میں نے اس کا اکاؤنٹ بنایا, اس سے پہلے آپ مجھ سے سوال نہیں کر سکتے. آپ لوگوں نے کبھی غور کیا اس کانفیڈنس کی وجہ کیا تھی؟ اس کانفیڈنس کی وجہ تھی کہ آپ نے اداروں کو اس حد تک غیر فعال کر دیا تھا, قوانین کو اتنا کمزور کر دیا تھا کہ آپ یہ چیزیں دندناتے ہوئے پھرتے ہوئے کرتے تھے اور کر پاتے تھے. یہ وجوہات تھی ہماری گرے لسٹنگ ہونے کی. اچھا, اس چیمپئن شپ میں یہ اکیلے چیمپئن نہیں تھے, ایک دوسرا چیمپئن خاندان بھی ہے, وہ ہے ٹی شریف خاندان. ٹی شریف خاندان نے جو اپنی حرکات سکنات کی تھی, جن کا ریفرنس بھی آج کل یا پرسوں فائل ہو چکا ہے, جو ان کی بڑی فرمائش تھی, یہ ان کو ٹیٹیاں ہمارے دور میں نہیں لگی. میں نے یا شاہ محمود صاحب نے تو نہیں جا کے ان کے اکاؤنٹ میں یا منظور پاپڑ والے کے اکاؤنٹ میں ڈلوا دی. ان کے ہونہار سپوت خود وہ ٹیٹیاں لگواتے رہے, اور ان سپوت کے پدر جو خود کو خادم اعلیٰ بتاتے تھے پنجاب کا, وہ ان ٹیٹیوں سے مختلف بیگمات کے لیے مختلف تحفے تحائف خریدتے رہے, جن میں ایک بڑے بڑے گھر بھی تھے. ان چیزوں کی وجہ سے ہم گرے لسٹنگ میں گئے کہ اتنی آسانی سے یہ چیزیں ہو رہی تھی, اور پکڑنے کے لیے جو آپ کو قوانین درکار تھے وہ موجود نہیں تھے, اداروں کو جو آزادی درکار تھی وہ نہیں تھی. ہم جب حکومت میں آئے, جہاں پہ ہمیں باقی معاشی چیلنجز کا سامنا تھا, یہ ایک چیلنج تھا
اس کے لیے باقاعدہ ایک ٹاسک فورس بنائے گی پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے جو ڈیڈیکیٹڈ ہے، جس کے اندر سارے سول سرونٹس ہیں. اس کے اوپر ایک سینئر جو وزیر ہیں جس چیز کو سمجھتے ہیں حماد اظہر صاحب کو لگایا گیا کہ وہ سسٹم کو بہتر کریں اور انٹر ڈپارٹمنٹ اس کے اندر کوآرڈینیشن ہو. اس میں پروسیکیوشنز کی بہتر بنایا گیا، کیسز کو بہتر انویسٹیگیٹ کیا گیا، اپنی ہر پلینری میں اپنی رپورٹس کو پیش کیا گیا. وہ چیزیں ان میں بہتری آئی اور اس کی تعریف ایشیا پیسیفک گروپ اور فیٹف کی جتنی بھی باڈیز ہیں انہوں نے کی. اس میں ایک ریکوائرمنٹ جو بھی باقی تھی وہ ہے لیجسلیٹو ریفارمز کی، کہ آپ کی لیجسلیشن کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ نے کرنی ہیں. اس کے اندر یہ مت بھولیے کہ ایک انٹرنیشنل اینگل بھی ہے جہاں پہ آپ کا دشمن ملک ہر کوئی ایسا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا کہ آپ کو وہ گرے لسٹ سے بلیک لسٹ کی طرف دھکیل نہ دے. اور آج اس امپورٹنٹ جنکچر کے اوپر یہ بات میں آج پارلیمان میں بھی کرنا چاہ رہا تھا، ہمیں موقع نہیں دیا گیا پارلیمانی روایات کے برعکس. جب اس امپورٹنٹ جنکچر کے اوپر ہمیں ایک نیشنل یونٹی دکھانی چاہیے. ہم کوئی پرسنل قانون نہیں لے، کوئی پرسنل بینیفٹ کا قانون نہیں ہے کہ جس سے ہم کوئی بینیفٹ لینا چاہ رہے ہیں. نظام کے اندر درستگی کے لیے جو چیزیں ہائی لائٹ کی گئی ہیں انٹرنیشنل فورم سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے، ان کی درستی کے لیے اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت ہم کلبھوشن سنگھ کے ایڈوکیٹ بنے ہوئے ہیں. آج بھی بجائے اس کے کہ ہم فیٹف پہ بات کریں، ہمارے ایک سابق وزیر اعظم صاحب نے اپنی پوری تقریر کے اوپر کلبھوشن کے اوپر پورا ایک بھاشن دیا، اور ان کا بھاشن سن کے میں سمجھ رہا تھا یہ ویڈیو کلپ تو دینی چاہیے ہمیں ICJ میں، ہمیں تو ضرورت ہی نہیں ہے ان سے زیادہ، تو ان کے رائٹس کو کون پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ پارلیمان کے اندر ان کی آواز اٹھانے والے موجود ہیں. میں اس چیز میں نہیں جانا چاہتا کہ اگر ہم بلیک لسٹ میں چلے گئے تو اس ملک کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. یہ اتنا امپورٹنٹ ہے. مختصراً بتانا چاہوں گا وہ 3 کون سی لیجسلیشنز ہیں جو ہم پاس کروانا چاہتے ہیں جو فیٹف کی ریکوائرمنٹ ہے، اور ایک وہ لیجسلیشن جو اپوزیشن پاس کروانا چاہتی ہے. ہم جو 3 لیجسلیشن پاس کروانا چاہتے ہیں اس میں پہلی لیجسلیشن ہے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کا 1948 کا ایکٹ ہے. اس میں ایک امینڈمنٹ ہے. اس امینڈمنٹ کے تحت آپ اجازت دے رہے ہیں، کیونکہ یہ ایکٹ بڑا پرانا آیا تھا لیکن اس کے اندر رولز بنانے کا اختیار فیڈرل گورنمنٹ کو دے رہے ہیں تاکہ جو بھی انٹرنیشنل سینکشنز ہوں ان کے اوپر عمل درآمد کیا جا سکے. اس طرح کی چھوٹی موٹی اس کے اندر 2-3 چیزیں تھیں. جب ہم اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے تو 5 منٹ میں اتفاق بھی ہو گیا. دوسری امینڈمنٹ ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ 97 کے اندر ایک امینڈمنٹ کی، جس میں انہانسمنٹ آف پنشمنٹ اور فائن ہے کہ کچھ جرائم جو ٹیررزم فائنینسنگ کی مد میں آتے ہیں اس میں جو فائن ہے وہ 10 ملین تک کر سکتے ہیں میکسیمم فائن. اس کی ایک لمٹ بڑھا دی گی تاکہ سزائیں سخت ہوں اور ایک ڈیٹرنس پیدا ہو. اس پہ بھی فوراً اتفاق ہو گیا. ایک بل ہے جس کے اوپر اپوزیشن ابھی بھی اتفاق نہیں کر رہی، فیٹف سے ریلیٹڈ، اور اس پہ آپ ذرا غور کیجئے. اس بل کا نام ہے میوچل لیگل اسسٹنس ایکٹ. میوچل لیگل اسسٹنس ایکٹ جو ہے وہ پاکستان میں میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم نہیں ہے. ایک وجہ جس کی وجہ سے ہم انٹرنیشنلی اپنے کیسز کو پرسو نہیں کر پاتے ایفیکٹولی، اور پاکستان میں باہر کی ہوئی منی لانڈرنگ کو پرسو نہیں کر پاتے، اس کی وجہ ہے پاکستان میں میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم کا نہ ہونا. اس قانون کا مقصد یہ ہے کہ ایک سینٹرل اتھارٹی پر قائم کی جائے، اور وہ سینٹرل اتھارٹی پھر معلومات کی ترسیل پاکستان سے باہر اور باہر سے آنے والی کی ترسیل پاکستان کے اندر کرے. اور اس میں یہ کوئی ایک ادارے سے اسپیسیفک نہیں ہے، اس میں نیب بھی ہے، FIA بھی ہے، FMU بھی اس کے اندر آئے گا، CTD کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ، ایون نارمل پولیس میٹرز بھی اس کے اندر آئیں گے. یہ بنانا بڑا ضروری ہے. فیٹف سے پہلے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیک JIT کیس، جو فیک کیس ہے بینک اکاؤنٹ کیس JIT والا، اس کے اندر یہ ان کی سب سے پہلی ریکمنڈیشن تھی کہ آپ کو میوچل لیگل اسسٹنس رجیم بنانی ہے. یہ بل نیشنل اسمبلی پاس کر چکی ہے لیکن سینٹ میں اس کو روکا جا رہا ہے. روکنے کی وجہ مجھ سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ اگر یہ میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم بن جاتی ہے تو کن کی دولت جو باہر پڑی ہوئی ہے، کون لوگ ہیں جو باہر منی لانڈرنگ کرتے ہیں، ان کی معلومات تک رسائی حاصل ہو سکے گی آسان طریقے سے، اور جو پروسیکیوشنز ہو رہی ہیں وہ بہتر طریقے سے ہوگی. تو ایک تو اس چیز کو روکنے کی کوشش کی جا رہی. لیکن جو سب سے میرے لیے حیرت کی بات تھی وہ تھی اپوزیشن کا وہ ڈرافٹ جس کے اوپر وہ آج شرمندہ ہیں. ان کا جتنا غصہ ہے وہ
اس ڈرافٹ کی وجہ سے ہے. وہ جو شرمندگی ہے ایون ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں یہ سوچ نہیں سکتا کہ یہ اس ڈرافٹ کو آپ دیکھ لیجئے. اس کے اوپر دیکھیے لکھا کیا ہوا ہے. پروپوزڈ امینڈمنٹ بائی پی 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 اینڈ پی ایم ایل این ان نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999. اس کے اندر 34 ترامیم جن کو آسان زبان میں سمجھتا ہوں 34 ٹانکے. یہ 34 ٹانکے لگانے کی کوشش. ٹوٹل میرے خیال ہے 37 یا 38 دفعات ہیں نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے اندر. 34 ترامیم یعنی کہ تقریباً اس کو غیر فعال کرنے کی ایک ڈرافٹ ہے. اب اس ڈرافٹ سے منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. آپ لوگوں کا فرض ہے کہ آپ ان سے اس کی ایک ایک کلوز کے اوپر پوچھئے کہ یہ کس قانون میں کس معیار پہ جورسپروڈنس کے, نیچرل جسٹس کے یا انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے کس معیار کے اوپر آپ کی کون سی ریکمنڈیشن اترتی ہے. یہ این آر او نہیں ہے, یہ این آر او پلس ہے. اس کے اوپر اگر ہم دستخط کر دیں تو ہم بہت جمہوری ہیں, اس ملک کا نظام بہت اچھا چلے گا اور سب کچھ یہاں راوی چین ہی چین لکھے گا. تو یہ ڈرافٹ بھی یہ تو پہلے ہی سوشل میڈیا پہ گھوم پھر رہا ہے. میں آپ کو اس کی کچھ چیدہ چیزیں بتانا چاہتا ہوں کہ اس ڈرافٹ کے اندر اصل میں چاہتے کیا ہیں. یہ آپ جتنا سنتے جائیں گے اتنا سر دھنتے جائیں گے. یہ جو 34 ٹانکے ہیں اس میں سے میں آپ کو 10-11 چیزیں بتاؤں گا, زیادہ سما خراشی نہیں کروں گا آپ کی. سب سے پہلے تو اس کے اندر یہ فرماتے ہیں کہ اس کا اطلاق نیشنل اکاؤنٹیبلٹی ایکٹ جو ہے. میں ایک چیز سب سے پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں. آج پارلیمان میں جب تقریر کی گئی تو بڑا نیب کو ڈکٹیٹر کا قانون اینڈ ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا اینڈ ہسٹری میں تھوڑا سا پرپلیکس تھا کہ کیسے انسان ہے اپنے ہی لیڈر کو ڈکٹیٹر کہہ رہے ہیں. کیونکہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس بیسیکلی اس کا نام چینج ہوا تھا. اصل قانون تو 1997 کا احتساب ایکٹ تھا. وہ تو نواز شریف صاحب نے بنایا تھا جب وہ امیر المومنین ڈکلیئر کر چکے تھے اپنے آپ کو. تو 2/3 میجارٹی وہ ڈکٹیٹر تو آپ بن ہی جاتے ہیں. تو آج ان کے منہ سے کافی سچ نکلا پارلیمان کے اندر. لیکن چلیں اس 97 کا احتساب ایکٹ اور جو 99 کا آرڈیننس ہے جو کہ اسی کی ہی ایگزیکٹ کاپی ہے, بلکہ وہ اس کو اڈاپٹ کرتا ہے سارے کے سارے کو, اس کے کیسز کو اڈاپٹ کرتا ہے. اس کے جو اندر یہ تبدیلی چاہ رہے ہیں, پہلی تبدیلی ہے اپلیکیشن آف نیب جو ہے, جو قانون ہے نیب کا وہ اس کا اطلاق 1999 سے ہو, 99 سے ہو. اس معصومانہ خواہش کے جو بینیفیشریز ہیں اس میں سب سے پہلے تو نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, مریم صفدر صاحبہ, یہ سارے آ جائیں گے کیونکہ چودھری شوگر مل کیس تو ختم ہو جائے گا. وہ تو 99 سے پہلے کی اس میں ساری کرپشن ہوئی ہے. اس کے بعد اس کے بینیفیشری وہ تمام لوگ ہوں گے تقریباً جو ان دو پارٹیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے 4 ٹرمز سرو کی 90s کے ٹینیور میں. 2 ٹرمز نواز شریف صاحب کی تھی, 2 بے نظیر صاحبہ کی تھی. یعنی کہ اس دور میں آپ نے جتنا بھی مال کمایا وہ سب حلال, اس کے اوپر کوئی سوال نہیں ہو سکے گا اگر ان کی اس چیز کو مان لیا جائے. فیصلہ عوام نے کرنا ہے. اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ اب ہم اپنی سلیٹ کو کلین کر دیں اور 99 سے شروع کریں تو یہ ہے ان کی پہلی تجویز. اس کے بعد دوسری تجویز یہ ہے کہ کرپشن جو ہے, نیب کی جو کرپشن ہے وہ 1 ارب سے سٹارٹ ہو. یعنی کہ 99 کروڑ 99 لاکھ پتہ نہیں کتنے بھی آپ 99,999 کی کرپشن اگر آپ کریں, بالکل آپ کر لیں, رسیدیں پاس رکھیں. بس نیب والے اگر آئیں تو پوچھیں, بتائیں جی یہ اس میں سے 154 کم ہے, تو یہ تو نیب کی کرپشن بنتی نہیں, تو کرپشن ہی نہیں. اس سے بڑا میرا خیال میں مذاق نہیں ہو سکتا قانون کے ساتھ اگر ہم اس امینڈمنٹ کو مان لیں. امیڈیٹلی میری ذہن میں ڈائریکٹ بینیفیشری آتے ہیں رمضان شوگر مل کے کیس کے, شہباز شریف صاحب اور ان کا خاندان. اچھا, رمضان شوگر مل میں آپ کنفیوز نہ ہوئیے گا کہ اس میں کوئی شوگر کا معاملہ تھا. رمضان شوگر مل کیس میں بڑا سمپل سا کیس ہے کہ رمضان شوگر مل کے لیے ایک ڈرین بنائی گئی جو اس کے اندر سے جتنا فضلہ نکلے گا اس کو تو امین اسلم کو بھی لینا چاہیے کہ وہ جا کے انوائرمنٹ کو پولوٹ کرتا ہے. لیکن ڈیڈیکیٹڈ ڈرین 60 کروڑ روپے کی پنجاب کے خزانے سے بنا دی گئی اپنی ذاتی مل کے لیے, شوگر مل کے لیے. وہ کیس ختم ہو جائے گا, 1 بلین سے نیچے کا ہے. اس طرح کے بہت سارے کیسز ہیں
جس میں 1 ارب کی جو ان کا سٹینڈرڈ ہے کرپشن، تب کرپشن ہوتی ہے اگر 1 ارب روپے کی ہو، تو وہ سارے ختم ہو جائیں گے نیب سے اگر یہ والی ترمیم مان لی جائے۔ اگر آپ کی طبیعت اس سے بھی کوئی نہ مطمئن ہوئی ہو تو اگلی ترمیم منی لانڈرنگ کا آفینس ختم کر دیا جائے نیب میں سے۔ ہم جو اس وقت ان کے ساتھ بصد احترام کہہ رہے ہیں کہ آپ لیجسلیشن میں آ کے ہمارے ساتھ بات کریں، کس لیے؟ فیٹف کے لیے۔ فیٹف کیا کہتا ہے؟ سختی کیجیے منی لانڈرنگ کے اوپر، وہ کہہ رہے ہیں منی لانڈرنگ کا آفینس ختم کر دیں نیب میں سے۔ آپ کو بتائیں کہ اس وقت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور معاون خصوصی شہزاد اکبر مشترکہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جس میں وہ فیٹف کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ کیا ظفر مرزا کے استعفے کی بڑی وجہ بھارت سے پابندی کے باوجود غیر قانونی ادویات کی درآمد ہے؟ سما نے اسکینڈل کی خبر 8 مئی کو نشر کی تھی، جس پر سپریم کورٹ نے بھی نوٹس لیا۔ سما کی ایکسکلوسیو خبر پر کب کیا ہوا، یہ جانتے ہیں نعیم اشرف بٹ سے۔ جی، بھارت سے غیر قانونی ادویات کے اسکینڈل کا جو معاملہ ہے یہ شروع ہوتا ہے 8 مئی رواں سال میں، جب کابینہ اجلاس جو کہ 2 روز پہلے وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا، اور سما نے ایکسکلوسیولی رپورٹ کیا اور بتایا کہ اس کابینہ اجلاس میں ایک رپورٹ پیش ہوئی جس کے مطابق یہ پتہ چلا کہ 467 انڈیا سے ادویات جو ہیں وہ درآمد کی گئیں، حالانکہ پابندی لگی ہوئی تھی، اور صرف لائف سیونگ جو چند ادویات تھی اس کی اجازت کابینہ نے دی تھی۔ جب یہ معاملہ پتہ چلا تو پرائم منسٹر عمران خان نے سب سے پہلے استفسار کیا اور ظفر مرزا جو ہیں انہی کو پوچھا کہ یہ کیسے ہو گیا، آپ نے اور ہمیں کابینہ ساری کو یہی پتہ ہے کہ لائف سیونگ کی اجازت دی گئی تھی۔ تو ظفر مرزا ہاتھ کھڑے کر کے انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں اس بات کا پتہ، تو حالانکہ ان کے دی ہوئی رپورٹ پر ہی پہلے کابینہ نے پچھلے سال اکتوبر میں منظوری دی تھی۔ پھر جب یہ ہوا تو پرائم منسٹر نے اسی وقت دوسرے معاون خصوصی جو احتساب کے ہیں شہزاد اکبر، ان کو کہا کہ آپ اس کی انکوائری کریں گے۔ 2 ماہ یہ انکوائری چلتی رہی، پھر سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لیا، اور سپریم کورٹ نے کچھ چند روز پہلے جب پوچھا اٹارنی جنرل سے تو اٹارنی جنرل نے یہ تسلیم کیا، عدالت کے سامنے یہ کہا کہ بالکل غیر قانونی ادویات آئی تھیں انڈیا سے جس کی ضرورت نہیں تھی۔ اہم بات یہ ہے کہ سما نے یہ ایکسکلوسیولی 8 مئی کو یہ بتایا تھا، جب کسی کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ کوئی ایسا سکینڈل بھی ہے کہ انڈیا سے ادویات پابندی کے باوجود، جس میں ایون وٹامن کی گولیاں وہ بھی جو ہے وہ درآمد کی گئیں، اور ایسی ادویات جو کہ بآسانی یہاں سے پاکستان میں بنتی بھی ہیں، ملتی بھی ہیں، لیکن وہ بھی انڈیا سے منگوائی گئیں۔ یہ بلینز کا سکینڈل ہو سکتا ہے۔ ظفر مرزا صاحب جو آج مستعفی ہوئے ہیں، یہی ان کا سب سے بڑا، جو ان کے ٹینیور میں جب تک وہ معاون خصوصی رہے، سب سے بڑا سکینڈل یہی تھا۔